بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 14 جولائی اتوار ہے اور محرم الحرام کا لنگر الحمدللہ مسلسل تیار ہو رہا ہے، مسلسل تیار ہو رہا ہے. اور یہاں ذکر والی جماعت بیٹھی ہے جو مسلسل ذکر کر رہی ہے، اللہ سے مانگ رہی ہے، اعمال کر رہی ہے، اور ادھر کام کرنے والے، بنانے والے ہر چیز کو ماشاءاللہ لگے ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری کاوشوں کو قبول فرمائے، اپنی رضا اخلاص کا ذریعہ بنے. اللہ کے ہاں اصل قیمت رضا ہے اس کی. اللہ تعالیٰ جزاک اللہ. اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اب کریں یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور روزانہ زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کروائیں. آپ دوسروں کے لیے صدقہ جاریہ بنیں گے، اللہ پہلے آپ کے دکھ ڈالے گا.